सवाल नंबर 1, किस शख्स की दुआ फरिश्तों की दुआ के बराबर है? आपके ऑप्शन है ये ए गरीब की, बी भूखे की, सी बीमार की, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, बीमार की दुआ फरिश्तों की दुआ के बराबर है। सवाल नंबर 2, मोहम्मद बिन कासिम का कातिल कौन था? आपके ऑप्शन है ये ए यजीद, बी शिमर, सी अब्दुर्रहमान, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, मोहम्मद बिन कासिम का कातिल अब्दुर्रहमान था। सवाल नंबर 3, अल्लाह का शेर किस सहाबी को कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत आमार बिन यासीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबूज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, अल्लाह का शेर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कहा जाता है। सवाल नंबर 4, जन्नत में औरतों की उम्र कितनी होगी? आपके ऑप्शन है ये ए 17-18 साल, बी 21-22 साल, सी 25-26 साल, डी 32-33 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जन्नत में औरतों की उम्र 17-18 साल होगी। सवाल नंबर 5, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा का क्या नाम था? आपके ऑप्शन है ये ए मरियम, बी फातिमा बिनते असद बिन आसिम, सी आबिया बिनते गफ़ार, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा का नाम फातिमा बिनते असद बिन हासिम था। सवाल नंबर 6, जंगे बदर के मौके पर मुसलमानों के पास कितने घोड़े थे? आपके ऑप्शन है ये ए 2, बी 4, सी 8, डी 15। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जंगे बदर के मौके पर मुसलमानों के पास 2 घोड़े थे। सवाल नंबर 7, कुरान पाक कितने अरबी लहज़ों में नाजिल किया गया था? आपके ऑप्शन है ये ए 3, बी 5, सी 7, डी 11। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, कुरान पाक 7 अरबी लहज़ों में नाजिल किया गया था। सवाल नंबर 8, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार मुबारक किसको दी थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत आमार बिन यासीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबूज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार मुबारक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दी थी। सवाल नंबर 9, दुनिया से सबसे पहले कौन सी मखलूक ख़त्म होगी? आपके ऑप्शन है ये ए सांप, बी मछली, सी टिड्डी, डी हुदहुद। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے سی، دنیا کی مخلوق میں سب سے پہلے ٹڈی ختم ہوگی۔ سوال نمبر 10، کون سے صحابی کی عمر 250 سال ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہے یہ، اے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت عمار بن یاسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 250 سال ہوئی تھی۔ سوال نمبر 11، سب سے پہلے کون سے صحابی نے مسجد بنائی تھی؟ آپ کے آپشن ہے یہ، اے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت عمار بن یاسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سب سے پہلے حضرت عمار بن یاسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد بنوائی تھی۔ سوال نمبر 12، اسلام کی سب سے پہلی ہجرت کون سی ہے؟ آپ کے آپشن ہے یہ، اے ہجرت مکہ، بی ہجرت مدینہ، سی ہجرت حبشہ، ڈی ہجرت شام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، اسلام کی سب سے پہلی ہجرت ہجرت حبشہ ہے۔ سوال نمبر 13، قرآن مجید میں لفظ قرآن کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے یہ، اے 35 مرتبہ، بی 40 مرتبہ، سی 60 مرتبہ، ڈی 70 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قرآن مجید میں لفظ قرآن 70 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 14، حضرت یوسف علیہ السلام نے کس ملک میں حکومت کی تھی؟ آپ کے آپشن ہے یہ، اے دمشق، بی مصر، سی سعودی عرب، ڈی دبئی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر میں حکومت کی تھی۔ سوال نمبر 15، لہذا جس گھر میں بلی بچے دے دیتی ہے نا، حالانکہ بلی ہو یا چڑیا ہو یا باقی بھی پرندے، جب وہ کسی گھر میں گھونسلہ بناتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا گھر ہے، کہ ہمارے گھر میں یہ لوگ آتے ہیں، یعنی ان کی سوچ یہی ہوتی ہے کہ ہمارا گھر ہے اور ہم نے ان کو رکھا ہوا ہے۔ جس طرح ہم سوچتے ہیں کہ یہ ہمارا گھر ہے اور بلی آ کر اگر بچے دے دیتی ہے تو یہ ہمارے گھر میں دے رہی ہے، لیکن بلی سمجھتی ہے کہ یہ میرا گھر ہے۔ لہٰذا جس گھر میں بلی بچے دے دے یا اللہ کی مخلوق کا گھر ہو، یقیناً وہ گھر رزق کی فراوانی کا باعث بنتا ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنے سے پروردگار رزق میں اضافہ کرتا ہے۔ لہٰذا ان چیزوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، ان کے اوپر ظلم نہیں کرنا چاہیے اور ان سے محبت کرنی چاہیے، اور پھر دیکھنا کہ پروردگار جو ہے وہ کتنا انعام اور کتنا اجر عطا کرتا ہے۔ اس لیے کہ انسان کو نرم دل بنایا، رحم دل بنایا، اور جب وہ اللہ کی مخلوق پر رحم دلی کا مظاہرہ کرے گا تو پروردگار جو ہے وہ اپنے کرم سے پروردگار جو ہے وہ رزق کا اضافہ کر دے گا۔ لہٰذا یہ پریشان ہونے والی بات نہیں ہے، اگر کسی گھر میں بلی بچے دیتی ہے تو یہ رزق کی فراوانی کا باعث بنے گا۔